سورہ جاثیہ مکی ہے، 37 آیات اور 4 رکوع ہے، مضامین وہی 4 ہیں، نزول میں 45 ہے، ترتیب میں بھی 45 ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، نازل ہو چکے کتاب اللہ عزیز و حکیم کی طرف سے، ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، بے شک آسمان و زمین میں نشانیاں ہیں مسلمانوں کے لیے، وفی خلقکم وما یبث من دابہ، تمہارے پیدا کرنے میں اور وہ جو پھیلا دیے ہر طرح مخلوق، آیات النشانیاں ہیں، لقومی جو کنون، اس قوم کے لیے جو یقین کر دیے، واختلاف اللیل والنہار، اختلاف رات اور دن کے، وما انزل اللہ، جو اتارا اللہ نے من السماء آسمان سے، من رزق روزی، فاحیا بہ الارض بعد موتہا، فصحابات فرماتے زمین کو بنجر ہونے کے بعد، وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے بدلنے میں، آیات النشانیاں لقوم یعقلون، اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے، تلک آیات اللہ نتلوہا علیکا، یہ آیتیں ہیں ہم پڑھتے ہیں آپ پر بالحق صحیح طرح، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون، پس کس کلام پر اللہ کے کلام کے بعد اور اس کی قدرت کی نشانیوں کے ظاہر ہونے کے بعد یہ ایمان لائیں گے، ویل لکل افاق نصیب، تباہی ہر جھوٹے گناہگار کے لیے، یسمع آیات اللہ تتلا علیہ، سنتا ہے اللہ کے احکام جو پڑھے جاتے ہیں، ثم یصر مستکبرا، پھر ہو جاتا ہے تکبر والا، کأن لم یسمعہا، گویا کہ اس نے سنا نہیں، فبشروا بعذاب الیم، بتا دیں ان کو دردناک عذاب، وإذا علم من آیاتنا شیئا، اور جب یہ جانتے ہیں ہماری آیتوں کا کوئی حصہ، اتخذها هزوا، سمجھنے لگتے ہیں اس کو ہنسی، اولئک لهم عذاب مہین، ان لوگوں کے لیے عذاب ہوگا رسوا کن، من ورائهم جہنم، ان کے آگے دو دخے، فلا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، اور کام نہیں آئے گا ان کو وہ جو کمایا کچھ بھی، فلا ما اتخذوا من دون اللہ اولیاء، اور نہ وہ جو بنایا اللہ کے سوا کارساز کچھ بھی کام نہیں ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے عذاب بڑا ہے، هَذَا هُدَى، یہ کتاب ہدایت ہے، فَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ، اور جو لوگ کفر کرتے رب کی آیات کے ساتھ، لَهُمْ عَذَابٌ مِّن رِّجْزٍ أَلِيمٌ، ان کے لیے عذاب ہوگا گندا اور دردناک، ہیضہ شروع ہو گیا تھا، قسم قسم بیماریاں پھیل گئی تھی، ایسا عذاب دیے کہ سب کچھ گندا خراب ہو جائے،